نبی نے 7 سال تک تو نماز کا بھی نہیں کہا کہ بچوں کو نماز کا کہو، آپ 3 سال کے بچوں کو اسکول پھینکا تھا. ایک ماں ایک بچے کو جب نہیں سنبھال رہی تو 30 بچوں کو پرائی عورت کیسے سنبھالے؟ اپنے نبی کی سیرت پڑھو کہ آپ نے کس طرح بچوں کو ٹائم دیا. کوئی ماں ٹائم دینے کے لیے تیار نہیں، کوئی باپ ٹائم دینے کے لیے تیار نہیں. اور یہ جو کم بخت آ گیا موبائل، اس نے ساری زندگی برباد کر دی. ہر بچہ اپنے موبائل سے کھیل رہا ہے، آپس کا مل بیٹھنا ختم ہو گیا ہے. اس ٹیلی فون نے فاصلوں کو سمیٹا اور دلوں کو دور کر دیا. دیکھیے مولانا طارق جمیل صاحب کا خصوصی بیان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حسن اخلاق، 27 رمضان شب 1:05 پر صرف نیو ٹی وی پر.